أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وكنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتب ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا
أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله رب العالمين صدق الله العظيم يا مصطفى عطا ہو پھر اذن حاضری کا یا مصطفى عطا ہو اب اذن حاضری کا کر لوں نظارہ کر لوں نظارہ کر میں آپ کی گلی کا گلی کا یا مصطفیٰ عطا ہو اب اذن حاضری کا یا مصطفیٰ عطا ہو اب اذن حاضری کا کر لوں کر لوں نظارہ کر میں آپ کی گلی کا گلی کا یا مصطفیٰ عطا ہو اب اذن ایک بار تو دکھا دو رمضان میں مدینہ ایک بار تو دکھا دو رمضان میں مدینہ کہیں گے ایک بار رمضان میں مدینہ بے شک بنا لو آقا بے شک بنا لو آقا مہمان دو گھڑی کا گھڑی کا یا مصطفیٰ عطا ہو اب اذن حاضری کا مولا غمِ مدینہ دے دے غمِ مدینہ مدینہ مولا غمِ مدینہ دے دے غمِ مدینہ دیوان تو بنا دے دیوان تو بنا دے مجھ کو تیرے نبی کا یا مصطفیٰ عطا ہو اب اذن حاضری کا میزاں پہ سب کھڑے ہیں اعمال تل رہے ہیں میزاں پہ سب کھڑے ہیں اعمال تل رہے ہیں رکھ لو بھرم خدا را رکھ لو بھرم خدا را عطار قادری کا یا مصطفیٰ عطا ہو اب اذن حاضری کا کر لوں نظارہ کر لوں نظارہ کر میں آپ کی گلی کا گلی کا یا مصطفیٰ عطا ہو اب اذن حاضری الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله
وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتكاف دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ کتاب حلال طریقے سے کمانے کے 50 مدنی پھول کی بیک ٹائٹل پر باحوالہ المعجم الکبیر منقول ہے. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، جس نے یہ کہا اللہم صلی علی محمد وانزلہ المقعد المقرب عندک یوم القیامہ، اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو گئی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. کچھ بیٹے اسلامی بھائیو، مدنی چینل کے ناظرین، اللہ تبارک و تعالی اپنے ان بندوں پر کس قدر مہربان ہے جو اس کی بارگاہ میں رجوع لاتے ہیں، توبہ کرتے ہیں. ایک 100 افراد کے قاتل کا واقعہ پیش کرتا ہوں. یہ بخاری شریف میں بھی ہے، حدیث نمبر ہے 3470، اور مسلم شریف میں بھی ہے، حدیث نمبر ہے 2766. حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت، نبی مکرم نور مجسم رسول اکرم شہنشاہ بنی آدم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم سے پہلے ایک شخص نے 99 قتل کیے تھے، جب اس نے اہل زمین میں سب سے بڑے عالم کے بارے میں پوچھا تو اسے ایک راہب کے بارے میں بتایا گیا. پھر وہ اس کے پاس آیا اور اس سے کہا، میں نے 99 قتل کیے ہیں، کیا میرے لیے توبہ کی کوئی صورت ہے؟ راہب نے جواب دیا، نہیں. اس شخص نے اسے بھی قتل کر دیا اور 100 کا عدد پورا کر لیا. پھر اس نے اہل زمین کے سب سے بڑے عالم کے بارے میں سوال کیا تو اسے ایک عالم کے بارے میں بتایا گیا. اس نے اس عالم سے کہا کہ میں نے 100 قتل کیے ہیں، کیا میرے لیے توبہ کی کوئی صورت ہے؟ اس نے جواب دیا، ہاں، اللہ عز و جل اور توبہ کے درمیان کیا چیز رکاوٹ بن سکتی ہے؟ فلاں فلاں علاقے کی طرف جاؤ، وہاں کچھ لوگ اللہ عز و جل کی عبادت کرتے ہیں، ان کے ساتھ مل کر اللہ عز و جل کی عبادت کرو، اور اپنے علاقے کی طرف واپس نہ آنا کیونکہ یہ برائی کی سرزمین ہے. وہ قاتل جس نے 100 قتل کیے تھے اس علاقے کی طرف چل دیا. جب وہ آدھے راستے میں پہنچا تو اسے موت آ گئی. رحمت اور عذاب کے فرشتے اس کے بارے میں بحث کرنے لگے. رحمت کے فرشتے کہنے لگے، یہ بارگاہ الہی میں توبہ کی نیت سے اس طرف آیا تھا، جبکہ عذاب کے فرشتے کہنے لگے، اس نے کبھی کوئی اچھا کام نہیں کیا. تو رحمت اور عذاب کے فرشتوں کے پاس ایک فرشتہ انسانی صورت میں آیا. ان دونوں فرشتوں نے اسے اپنا سالس مقرر کر لیا. اس فرشتے نے ان سے کہا، دونوں طرف کی زمینوں کو ناپ لو، یہ جس زمین کے قریب ہوگا اسی کا حقدار ہے. جب زمین ناپی گئی تو وہ اس زمین کے قریب تھا جس کے ارادے سے وہ اپنے شہر سے نکلا تھا، لہذا رحمت کے فرشتے اسے لے گئے. ایک روایت میں ہے کہ وہ صالحین کے
یعنی نیکوں کے شہر سے ایک بالشت قریب تھا، لہذا انہی میں سے کر دیا گیا۔ اور ایک روایت میں ہے اللہ عز و جل نے اس طرف کی زمین کو حکم دیا کہ دور ہو جا، اور اس طرف کی زمین کو حکم دیا قریب ہو جا، پھر فرمایا دونوں طرف کی زمین کو ناپو۔ تو اسے اس زمین کے ایک بالشت قریب پایا تو اس کی مغفرت کر دی گئی۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، مدنی چینل کے ناظرین، بخاری و مسلم شریف کی حدیث پاک آپ نے سنی، آئیے اس کے تحت وہ مدنی پھول جو شارحین نے ہمیں عنایت فرمائے کچھ اس میں سے آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ معلوم ہوا اولیاء کرام کی بارگاہ میں حاضری، ان کی بستی کی تعظیم کرتے ہوئے اس کو اپنی روح کا قبلہ بنانا انتہائی پسندیدہ عمل ہے۔ معلوم ہوا توبہ کرنے والے کے لیے مستحب ہے جہاں اس نے گناہ کیے ہوں وہ جگہ چھوڑ دے۔ پتہ چلا توبہ کرنے والے کے لیے مستحب ہے جو لوگ گناہ کی دعوت دیتے ہیں، گناہ میں مدد کرتے ہوں، ان سے قطع تعلق کر لے جب تک کہ وہ بھی گناہوں سے توبہ نہ کر لیں۔ علماء کرام رحمہم اللہ السلام فرماتے ہیں توبہ کرنے والے کے لیے مستحب ہے نیکوں کی صحبت اختیار کرے، ان کی نصیحت اور صحبت سے فیض یاب ہو۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی رحمت بھری حدیث پاک سے یہ بھی معلوم ہوا اللہ السلام عز و جل کی بارگاہ میں اولیاء کرام رحمہم اللہ السلام کی بہت قدر و منزلت ہے، بہت عزت ہے، وجاہت ہے۔ اگر کوئی گناہگار اولیاء کبار رحمہم اللہ الغفار کے دربار میں عقیدت کے ساتھ توبہ استغفار کرنے کا صرف ارادہ ہی کرے، نیت ہی کرے، ان کی بارگاہوں میں حاضری سے قبل ہی رب ستار و غفار عز و جل کی رحمتیں بے کنار سے بخش دیا جائے گا۔ وہ سعادت مند اور خوش نصیب جو کسی جامع شرائط پیر کے مرید ہوتے ہیں، ان کے ہاتھ پر توبہ کرتے ہیں، ان کے عطا کردہ اوراد و وظائف پڑھتے ہیں، ان کے مرتبے اور مقام کا کون اندازہ لگا سکتا ہے۔ میٹھے میٹھے اسلام بھائیو، مدنی چینل کے ناظرین، 100 افراد کا قاتل اور چلا اولیاء کی طرف، یہ سابقہ امت کا ہے، اور سابقہ امت کے اولیاء کی طرف چلا فقط توبہ کے ارادے سے، نیت سچی تھی، بخش دیا گیا۔ جب امت سابقہ کے اولیاء کی اللہ تعالی کی بارگاہ میں اس قدر عزت و وجاہت ہے، قدر و منزلت ہے، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اولیاء کی عزت و وجاہت اور قدر و منزلت کا عالم کیا ہوگا۔ اولیاء کے سردار سرکار غوث پاک شہنشاہ بغداد حضرت شیخ ابو محمد عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی رضی اللہ تعالی عنہ کی عزت و وجاہت اور قدر و منزلت کا عالم کیا ہوگا جو پروردگار عز و جل 100 افراد کے قاتل کو محض اپنی رحمت سے، اپنے فضل سے، اپنی عنایت سے بخش دے، وہ اگر ہم جیسے گناہگاروں کو معاف فرما دے تو یقیناً اس کی رحمت میں کوئی کمی واقع نہیں ہوگی۔ جب بندہ توبہ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی بندے کی توبہ سے کس قدر خوش ہوتا ہے، سنی مسلم شریف حدیث نمبر 2744، حضرت سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں نے سرکار والا تبار ہم بے کسوں کے مددگار شفیع روز شمار دو عالم کے مالک و مختار حبیب پروردگار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، بے شک اللہ عز و جل اپنے مومن بندے کی توبہ پر اس شخص سے زیادہ خوش ہوتا ہے
जो किसी हलाकत खेज पथरीली ज़मीन पर पड़ाव करे, उसके साथ उसकी सवारी भी हो जिस पर उसके खाने पीने का सामान लदा हुआ हो, फिर वो ज़मीन पर सर रख कर सो जाए। जब बेदार हो तो उसकी सवारी जा चुकी हो, वो उसे तलाश करे यहाँ तक के गर्मी और शिद्दत प्यास या जिस वजह से अल्लाह अज़्ज़ा वजल चाहे वो परेशान होकर कहे मैं उसी जगह लौट जाता हूँ जहाँ सो रहा था और फिर सो जाता हूँ यहाँ तक के मर जाऊँ। फिर वो अपनी कलाई पर सर रखकर मरने के लिए सो जाए, फिर जब बेदार हो तो उसके पास उसकी सवारी मौजूद हो, उस पर उसका तोशा भी मौजूद हो। तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल मोमिन बंदे की तौबा पर इस शख्स के अपनी सवारी के लौटने पर खुश होने से भी ज्यादा खुश होता है। सुभानअल्लाह। मिरआज जिल्द 3 सफ़ा 376 मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं यहां खुशी से मुराद रिजा है। रब ताला बंदे की हर तौबा खा गुनाह सगीरा हो या कबीरा बहुत राजी और खुश होता है। रब ताला को राजी करना इबादत है, तो हर गुनाह से तौबा भी आला दर्जे की इबादत है। तौबा करना आला दर्जे की इबादत है। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, मदनी चैनल के नाजरीन, बंदे गुनाह करते हैं और रब तबारक व तआला अपने बंदों की नाफरमानी के बावजूद उनके गुनाह मुआफ़ फरमा देता है जब वो उसकी बारगाह में रुजू करते हैं। इह्याल उलूम में इमाम गज़ाली अली रहमतुल्लाहिल वाली लिखते हैं, हज़रत सैयदना दाऊद अला नबी जिना अलैहि सलातु वस्सलाम के बारे में मनकूल है, एक दफ़ा अल्लाह ताला ने इनसे बज़रिया वही इरशाद फरमाया, ए दाऊद अलैहि सलाम मेरे उन बंदों को बता दीजिए जो मुझसे मुंह मोड़कर नाफरमानी की जिंदगी बसर कर रहे हैं, मेरे उन बंदों को बता दीजिए जो मुझसे मुंह मोड़कर गुनाहों की जिंदगी बसर कर रहे हैं, नफ्स की आलूदगियों में मुलव्वस होकर मुझे भुला चुके हैं। अगर उन्हें मालूम हो जाए कि उनकी नाफरमानियों के बावजूद मुझे उनसे कितनी मोहब्बत है और उनके पलट आने का किस कदर मुंतजिर हूं और मैं उन पर कितना मेहरबान हूं, तो वो मेरे शौक में तड़प तड़प कर मर जाएं। अगर उन्हें पता चल जाए कि मैं यानी अल्लाह अज़्ज़ा वजल उनकी मासियत कारियों से कैसे दरगुजर फरमाता हूं, तो मेरे शौक में उनका जोड़ जोड़ जुदा हो जाए और उनके जिस्म रेजा रेजा हो जाएं। ए दाऊद अलैहिस्सलाम मैं अपने उन बंदों के मुतालिक ये इरादा रखता हूं जो मुझे फरामोश कर चुके हैं, लेकिन मेरे इन बंदों का क्या आलम होगा जो पहले ही मेरी तरफ मुतवज्जे हैं और मुझसे मोहब्बत करते हैं, मैं भी उनसे मोहब्बत करता हूं। तो हमारा रब अज़्ज़ा वजल गुनाह बख्शने वाला है, मेहरबान है। जी हाँ, पारा 9 सूरह आराफ आयत नंबर 153 में इरशाद होता है, والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن رب
ربك من بعدها لغفور رحيم. ترجمہ اے کنز الایمان, اور جنہوں نے برائیاں کی اور ان کے بعد توبہ کی اور ایمان لائے تو اس کے بعد تمہارا رب بخشنے والا مہربان ہے. چھوٹے گناہ ہوں بڑے گناہ ہوں, جب بندہ توبہ کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی اپنے فضل سے اپنی رحمت سے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. پارہ 16 سورہ طہٰ آیت نمبر 82 میں ارشاد ہوتا ہے ہمارا رب بہت بخشنے والا ہے. اس آیت میں یہ بیان ہو رہا ہے وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِّمَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَى. ترجمہ اے کنز الایمان, اور بے شک میں بہت بخشنے والا ہوں اسے جس نے توبہ کی اور ایمان لایا اور اچھا کام کیا پھر ہدایت پر رہا. مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس آیت کے تحت لکھتے ہیں نور العرفان میں, گناہ کے مطابق توبہ کی. کفر سے توبہ کیا ہے؟ ایمان لانا. گناہ سے توبہ, معافی چاہ کر. حقوق العباد سے توبہ کہ وہ حقوق ادا کیے جائیں, اور صاحب حق سے دیر کی معذرت کی جائے. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو, مدنی چینل کے ناظرین, توبہ کا دروازہ کھلا رہتا ہے, جس کا جی چاہے آئے. اگر وہ سچے دل سے توبہ کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کی توبہ کو قبول فرما لیتا ہے, اور اللہ تعالی توبہ کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے. سبحان اللہ. سنیے پارہ 2 سورہ بقرہ آیت نمبر 222 میں ارشاد ہوتا ہے ان اللہ یحب التوابین. ترجمہ اے کنز الایمان, بے شک اللہ پسند کرتا ہے بہت توبہ کرنے والوں کو. توبوا الی اللہ استغفر اللہ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. جو توبہ کرے گا اللہ تبارک و تعالی کی رحمت سے امید رکھے کہ اسے فلاح و کامرانی کا, کامیابی کا حصول ہوگا. جی ہاں, پارہ 18 سورہ نور کی آیت نمبر 31 میں ارشاد ہوتا ہے وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. ترجمہ اے کنز الایمان, اور اللہ کی طرف توبہ کرو اے مسلمانوں سب کے سب اس امید پر کہ تم فلاح پاؤ. مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس آیت کے تحت لکھتے ہیں مسلمانوں کا مل جل کر توبہ کرنا زیادہ قبول ہے. یہ بھی معلوم ہوا ہر مسلمان توبہ کرے خواہ گناہگار ہو یا نہ ہو. توبوا الی اللہ استغفر اللہ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو, مدنی چینل کے ناظرین, جو توبہ کرتا ہے وہ اللہ کی رحمت سے اللہ کی رحمت کا مستحق ہو جاتا ہے. جی ہاں, مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں مایوسی جرم پر دلیر کرتی ہے اور معافی کی امید توبہ کرواتی ہے. تو جو توبہ کرتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالی کی رحمت کا مستحق ہے. چنانچہ پارہ 4 سورہ نساء
आयत नंबर 17 में इरशाद होता है, إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. ترجمہ اے کنز الایمان، وہ توبہ جس کا قبول کرنا اللہ نے اپنے فضل سے لازم کر لیا ہے وہ انہی کی ہے جو نادانی سے برائی کر بیٹھے پھر تھوڑی دیر میں توبہ کر لیں، ایسوں پر اللہ اپنی رحمت سے رجوع کرتا ہے اور اللہ علم و حکمت والا ہے. میٹھے میٹھے اسلام بھائیو، مدنی چینل کے ناظرین، اللہ ہمیں سچی توبہ کی توفیق نصیب فرمائے، ایسی توبہ کہ آئندہ کو نصیحت ہو جائے، آئندہ ہم فرما بردار بندوں میں شامل ہو جائیں، ہماری نمازیں ترک نہ ہوں بلکہ جو ترک میں ان کا حساب لگا کر انہیں بھی ادا کریں، ہمارے جو بھی گناہ ہیں اس کی ہم اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کریں اور آئندہ اس سے بچنے کا عزم مصمم کریں. توبہ کیا ہے؟ پہلا اس کا رکن یوں سمجھیے کہ اعتراف، ہاں مولا مجھ سے گناہ ہوا. پھر ندامت کا اظہار، پھر عزم مصمم پکا ارادہ کہ یا اللہ اب گناہ نہیں کروں گا. یہ تین رکن ہیں، پھر توبہ تام ہوگی. جو سچی توبہ کرے گا اللہ تبارک و تعالی اس کی برائیوں کو نیکیوں میں تبدیل فرما دے گا. مرحبا، قربان جائیے رب کی رحمت پر. پارہ 19 سورہ فرقان کی آیت نمبر 70 میں ارشاد ہوتا ہے، إِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا. ترجمہ اے کنز الایمان، مگر جو توبہ کرے اور ایمان لائے اور اچھا کام کرے تو ایسوں کی برائیوں کو اللہ بھلائیوں سے بدل دے گا اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے. برائیوں کو بھلائیوں سے بدلنے سے کیا مراد ہے؟ صدر الافاضل حضرت علامہ مولانا مفتی حافظ سید حکیم محمد نعیم الدین مراد آبادی علیہ رحمۃ اللہ الہادی خزائن العرفان میں لکھتے ہیں، یعنی بدی کرنے کے بعد نیکی کی توفیق دے کر، یعنی سچی توبہ کرے گا تو اس کو نیکی کی توفیق دی جائے گی، یا یہ معنی کہ بدیوں کو توبہ سے مٹا دے گا. بندہ سچی توبہ کرے گا تو اس کے گناہوں کو مٹا دیا جائے گا اور ان کی جگہ ایمان و طاعت وغیرہ نیکیاں ثبت فرمائے گا، یعنی تحریر فرمائے گا. اور مفتی صاحب نے مسلم شریف کی حدیث پاک بھی لکھی ہے کہ روز قیامت ایک شخص حاضر کیا جائے گا، ملائکہ بحکم الہی اس کے صغیرہ گناہ ایک ایک کر کے اس کو یاد دلاتے جائیں گے، وہ اقرار کرتا جائے گا اور اپنے بڑے گناہوں کے پیش ہونے سے ڈرتا ہوگا. اس کے بعد کہا جائے گا، ہر ایک بدی کے عوض تجھے نیکی دی گئی، ہر گناہ کے بدلے میں ایک نیکی. یہ بیان فرماتے ہوئے سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تعالی کی بندہ نوازی اور اس کی شان کرم پر خوشی ہوئی اور چہرے اقدس پر سرور سے تبسم کے آثار نمایاں ہوئے. طالب مغفرت
गैरत हूँ हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, मदनी चैनल के नाजरीन, बंदा रब तबारक व तआला की बारगाह में सच्ची तोबा करता है तो बहुत सारे फजाइल के साथ साथ उसकी उम्र दराज कर दी जाती है, उसका रिज्क कसीर कर दिया जाता है। दुनियावी बलाएं उससे टाल दी जाती हैं, उससे राहतें अता की जाती हैं। जो सच्ची तौबा करेगा अल्लाह तबारक व तआला उसे दाखिले जन्नत फरमाएगा। जी हाँ, कुरान पाक सुनिए, पारा 28 सूरह तहरीम की आयत नंबर 8 में इरशाद होता है, يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا
سَيِّئَاتِكُمْ وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ. ترجمہ اے کنز الایمان، اے ایمان والو اللہ کی طرف ایسی توبہ کرو جو آگے کو نصیحت ہو جائے، قریب ہے تمہارا رب تمہاری برائیاں تم سے اتار دے اور تمہیں باغوں میں لے جائے جن کے نیچے نہریں بہیں. سچی توبہ جب بندہ کرتا ہے تو برے اعمال چھوٹ جاتے ہیں، نیک کاموں کی عادت پڑ جاتی ہے. جو سچی توبہ کرتا ہے، حاملین عرش، وہ فرشتے جو عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں، وہ کتنے ہیں، وہ کیسے ہیں، وہ کیسی جسامت رکھتے ہیں؟ اللہ اکبر. تفسیر در منصور میں ہے کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، مجھے اجازت دی گئی کہ میں حاملین عرش میں سے ایک فرشتے کے بارے میں بات کروں، اس کے کانوں کی لو، یہ لو ہے نا، اس کے کانوں کی لو اور کندھوں کے درمیان 700 سال کا فاصلہ ہے. اتنے عظیم الجثہ فرشتے. اللہ تعالی کی وحدانیت بیان کرتے ہیں یہ فرشتے، انہیں کہا جاتا ہے قربین، حاملین عرش، اصحاب قرب، ملائکہ میں اشرف ہیں، افضل ہیں، عرش کا طواف کرتے ہیں، یہ ملائکہ میں صاحب سیادت ہیں، یہ 8 ہیں. اللہ اکبر. یہ ان توبہ کرنے والوں کے لیے دعا کرتے ہیں، جو توبہ کرتے ہیں ان کے لیے یہ فرشتے دعا کرتے ہیں، جہنم سے رہائی کی، مغفرت کی، جنت میں داخلے کی. سنیے 12:12 سورہ مؤمن کی آیت نمبر 7-8. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقيهم عذاب الجحيم. وہ جو عرش اٹھاتے ہیں اور جو اس کے گرد ہیں، اپنے رب کی تعریف کے ساتھ اس کی پاکی بولتے اور اس پر ایمان لاتے اور مسلمانوں کی مغفرت مانگتے ہیں، اے رب ہمارے تیری رحمت اور علم میں ہر چیز کی سمائی ہے، تو انہیں بخش دے جنہوں نے توبہ کی اور تیری راہ پر چلے اور انہیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے. یہ عظیم الشان فرشتے ان کے لیے جہنم کے عذاب سے نجات کی دعا کرتے ہیں جو توبہ کرتے ہیں. اور یہ فرشتے کیا دعا کرتے ہیں، مزید سنیے. ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات وما تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. اے رب ہمارے، اور انہیں بسنے کے باغوں میں داخل کر جن کا تو نے ان سے وعدہ فرمایا ہے، اور ان کو جو نیک ہوں ان کے باپ دادا اور بیویوں میں اور اولاد میں، بے شک تو ہی عزت و حکمت والا ہے، اور انہیں گناہوں کی شامت سے بچا لے
और जिसे तू उस दिन गुनाहों की शामत से बचाए तो बेशक तूने उस पर रहम फरमाया और यही बड़ी कामयाबी है। तो तौबा कैसी प्यारी इबादत है कि तौबा की कबूलियत की फरिश्ते दुआएं कर रहे हैं। इस तरह के गुनाहगारों को तौबा की तौफीक दे, इनकी तौबा कबूल फरमा। मालूम हुआ, मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह ताला अलैह लिखते हैं कि गुनाहगारों पर नजर करम है। मीठे मीठे इस्लाम भाइयों, मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला की रहमत बहुत बड़ी, बहुत बड़ी, बहुत ही बड़ी, उसकी रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए। इमाम इब्ने जरीर ने हज़रत इब्ने सीरीन रहमतुल्लाह तआला अलैह से रिवायत नकल की इस आयत में, किस आयत में, पारा 6 सूरह माईदा आयत नंबर 74। अफला यतूबून इलल्लाह व यस्तगफिरून वल्लाहु गफूरुर रहीम। तर्जमा ए कंजुल ईमान, तो क्यों नहीं रुजू करते अल्लाह की तरफ और उससे बख्शिश मांगते, और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान। हजरत इब्ने सीरीन अली रहमतुल्लाह अल मुबीन से रिवायत कि इस आयत में अल्लाह ताला ने अपनी मगफिरत की तरफ दावत दी। किसको? सुनिए, जिसका ये गुमान हो कि हजरत ईसा अलैहि सलाम इब्नुल्लाह है, अस्तगफिरुल्लाह, जिसने ये गुमान किया कि हजरत उजैर अलैहि सलाम इब्नुल्लाह हैं, जिसने ये गुमान किया कि अल्लाह ताला मोहताज है, माज़अल्लाह, जिसने ये गुमान किया कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल के हाथ बंधे हुए, माज़अल्लाह, जिसने ये गुमान किया कि अल्लाह ताला तीन में से तीसरा है, अल्लाह ताला उन्हें फरमाता है अफला यतूबून इलल्लाहि व यस्तगफिरून वल्लाहु गफूरुर रहीम। तो क्यों नहीं रुजू करते अल्लाह की तरफ और उससे बख्शिश मांगते, और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान। और इस रिवायत में मजीद ये कि अल्लाह ताला ने उनको मगफिरत की दावत दी जो इससे भी बड़ी बात करने वाले हैं, जो अल्लाह के साथ माज़अल्लाह शिर्क करने वाले, अल्लाह ताला उन्हें भी बख्शिश की दावत दे रहा है। कितनी आयत मैंने पेश की, रिवायत पेश की। तो मुशरिक भी तौबा करे, काफिर भी तौबा करे, मुसलमान का कत्ले नाहक करने वाला भी अल्लाह की बारगाह में सच्ची तौबा करे। जो बदकारी जैसे गंदे काम करते हैं, लिवातत जैसे गंदे काम करते हैं, चोरी करते हैं, शराबें पीते हैं, सूदखोरी के जुर्म में मुब्तिला होते हैं, जादू, यतीम का माल खाते हैं, कुफार, वो भी तौबा करें। पाक दामन मर्द या औरत पर जिना की तोहमत लगाने वाले भी तौबा करें। माँ बाप की नाफरमानियां करने वाले भी तौबा करें। सब तौबा करें। अल्लाह तबारक व ताला हमें सच्ची तौबा की तौफीक अता फरमाए। काश गुनाहों से बच जाएं और अल्लाह तबारक व ताला के सच्चे बंदे बन जाएं, और ज़ाहरी व बातनी गुनाहों से हम पाक हो जाएं। हफ्तावार इज्तिमा के जो मामूल के दुरूद पाक हैं वो भी पढ़ लीजिए। बुज़ुर्गों ने फरमाया, जो शख्स हर शब जुम्मा यानी जुम्मा और जुमेरात की दरमियानी रात इस दुरूद शरीफ को पाबंदी से कम एक मरतबा पढ़ेगा, मौत के वक्त सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़्यारत करेगा और कब्र में दाखिल होते वक्त भी, यहाँ तक के वो देखेगा कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उसे कब्र में अपने रहमत भरे हाथों से उतार रहे हैं। इस्लामी भाई जो मौजूद हैं इज्तिमा में, ये भी पढ़ें और मदनी चैनल के नाज़रीन भी पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद अन्नबी अल उम्मी الحبيب العالي القدر العظيم
الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص یہ درود پاک پڑھے جو ابھی پڑھایا جائے گا اگر کھڑا تھا تو بیٹھنے سے پہلے اور بیٹھا تھا تو کھڑے ہونے سے پہلے اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وسلم. جو شخص یہ درود پاک پڑھتا ہے جو ابھی پڑھایا جائے گا تو اس پر رحمت کے 70 دروازے کھول دیے جاتے ہیں. پڑھ لیجئے. صلى الله على محمد. حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اس درود پاک کو پڑھنے والے کے لیے 70 فرشتے 1000 دن تک نیکیاں لکھتے ہیں. جزا اللہ عنا محمدا ما هو اهله. حضرت احمد صاوی علی رحمت اللہ الہادی بعض بزرگوں سے نقل کرتے ہیں اس درود شریف کو 1 بار پڑھنے سے 600,000 درود شریف پڑھنے کا ثواب حاصل ہوتا ہے. پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی سیدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. ایک دن ایک شخص آیا تو حضور انور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اسے اپنے اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان بٹھا لیا. اس سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کو تعجب ہوا کہ یہ کون ذی مرتبہ ہے. جب وہ چلا گیا تو سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا یہ جب مجھ پر درود پاک پڑھتا ہے تو یوں پڑھتا ہے. آئیے ہم بھی اسی طرح پڑھتے ہیں. اللہم صل على محمد كما تحب وترضى له. جزاكم اللہ خیر. گنبد خضرا کا تصور بان کر 11 مرتبہ درود و سلام پڑھیں. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا نور الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا نور الله.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك نور الله کعبۃ اللہ شریف کا تصور بان کر ہو سکے تو مل کر ایک آواز میں ذکر کیجیے حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ لا إله إلا الله
الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لا الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك نور الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين جزا الله عنا محمدا ما هو أهله يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين واغفر وارحم واغفر وارحم واغفر وارحم وأنت خير الراحمين
يا ذا الجلال والإكرام يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إنك أنت الوهاب إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت ولي في الدنيا والآخرة أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما توفني مسلما وألحقني بالصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما طالب مغفرة يا
सांप लिपटे कब्रे में कुछ ना दे सजा यारब कब्रे में कुछ ना दे सजा गुनाहगारों के गुनाह माफ करने वाले ऐ हमारे गुनाहों को छुपाने वाले ऐ रोजी देने वाले ऐ गुनाहों के बावजूद हमसे हमारा रिस्क बंद ना करने वाले मौला हम गुनाहगार ऐसियां शियार एक बार फिर हाजिर हो गए अपने कर्म से अपने फजल से अपनी इनायत से हमारी बख्शिश फरमा दे हमारी मगफिरत फरमा दे हमसे राजी हो जा सदा के लिए राजी हो जा सदा के लिए राजी हो जा सो सो अफराद के कातिल को माफ करने वाले तेरे महबूब के गुलाम हाजिर है मौला तेरी रहमतों से कम है मेरे जुर्म से जायद न मुझे हिसाब आए न मुझे शुमार आए हम नहीं गिन सकते अपने गुनाह नहीं शुमार कर सकते मगर इतना मालूम है मौला तेरी रहमतों से कम है तेरी रहमतों से कम है मेरे जुर्म से ज़ायद ना मुझे हिसाब आए ना मुझे शुमार आए ऐ हमारे पाक परवरदिगार ऐ मौलाए करीम हमें सच्ची तौबा की तौफीक अता फरमा दे ऐसी तौबा कि कभी भी नफ्सो शैतान हम पर गलबा ना पा सके नफ्सो शैतान हो गए गालिब बचाए तो हम बच सके अल्लाह हमें शैतान से बचा नफ्से बदकार की शरारतों से महफूज फरमा या अल्लाह ऐ हमारे पाक परवरदिगार हमें इबादत का शौक अता फरमा दे मकसद हयात को समझने की तौफीक अता फरमा दे या अल्लाह सजदों की तौफीक दे दे तहज्जुद की तौफीक दे दे इशराक व चाश्त व अव्वाबीन की तौफीक दे दे रोजों की तौफीक दे दे तिलावत का शौक अता फरमा दे खिदमत दीन का शौक अता फरमा दे ए हमारे पाक परवरदिगार ए मौलाए करीम करम फरमा दुनिया की आफात आखिरत की आफात सबसे हमें महफूज फरमा या अल्लाह आफियत अता फरमा
دنیا میں نزا میں قبر میں حشر میں ہر جگہ عافیت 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 اور عافیت نصیب فرما. مولا کریم مسلمانوں کے حال پر رحم فرما, پاکستان پر رحمت کی نظر فرما, دہشت گردوں اور دہشت گردیوں سے ہمارے ملک عزیز کو محفوظ فرما. یا اللہ ہمارے باب المدینہ کراچی کو دہشت گردوں سے محفوظ فرما, قتل و غارت گری ختم ہو جائے, امن قائم ہو جائے. اے مولا کریم پاکستان کو دشمن کی میلی نظر سے محفوظ فرما. یا اللہ ہمارے بیماروں کو اچھا فرما دے, جو ناجائز مقدمات میں گرفتار ہیں رہائی عطا فرما دے. یا اللہ جو بار قرض تلے دبے ہیں ادائیگی کے کوئی صورتیں بنا دے, اسباب پیدا فرما دے. یا اللہ عز و جل بچیوں کے رشتوں کی طرف سے جو پریشان ہیں مولا کرم فرما, آسانیاں فرما دے, نیک اچھے رشتے عطا فرما دے. یا اللہ عز و جل دعوت اسلامی والوں اور والیوں کی اور تمام مسلمانوں کی خیر فرما, امیر اہل سنت اور جملہ علماء اہل سنت و مشائخ اہل سنت کا سایہ ہمارے سروں پر دراز فرما. مولا کریم جب تک ہم زندہ رہیں تیرے احکامات پر زندہ رہیں, اور جب موت آئے تو ایمان پر آئے, مدینے کی گلی میں آئے عافیت کے ساتھ آئے, شہادت کی ساتھ آئے, شہادت کی موت نصیب ہو اور ہمیں جنت البقیع عطا ہو جائے. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے, کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے, کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے, کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی, کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی, کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. جزا اللہ عنا محمد ما هو اهل. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ. اے دین حق کے رہبر تم پر سلام ہر دم, اے دین حق کے رہبر تم پر سلام ہر دم, میرے شفیع محشر تم پر سلام ہر دم, سلام ہر دم تم پر سلام ہر دم. بندہ تمہارے در کا آفت میں مبتلا ہے, بندہ تمہارے در کا آفت میں مبتلا ہے, داور آقا رحم حبیب داور تم پر سلام ہر دم, تم پر سلام ہر دم, تم پر سلام ہر دم, میرے شفیع محشر تم پر سلام ہر دم. اور اس سے ایک سوہ زی پر
سوہزی پر جو کچھ گزری ہے ظاہر ہے سب وہ تم پر آقا ظاہر ہے سب وہ تم پر تم پر سلام ہر دم ہے دین حق کے رہبر تم پر سلام ہر دم میرے شفیع محشر تم پر سلام ہر دم اور اپنے گدائے در کی لیجے خبر خدا را اپنے گدائے در کی لیجے خبر خدا را کیجے کرم حسن پر آقا کیجے کرم حسن پر آقا کیجے کرم ہم سب پر تم پر سلام ہر دم میرے شفیع محشر تم پر سلام ہر دم اے دین حق کے رہبر تم پر سلام ہر دم میرے شفیع محشر تم پر سلام ہر دم سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت استغفرك واتوب اليك سبحانك اللهم وبحمدك لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك سبحانك اللهم وبحمدك لا اله الا انت استغفرك وأتوب إليك.